السلام علیکم، کیا حال ہے؟ تو ٹھیک ہو، خیریت؟ تم بھی کیا حال ہے؟ فٹ ہو سر؟ مطلب آج چاہیے پہ 6 سلنڈر، یہ انہیں وزن تھی نا پہ 240 کلو، یہ کہیں چاہنا ہوئے تو کہیں میرا چیلنج پورا کرنا ہوئے تو العزیز ہوٹل تھے 33 موڑ بائی پاس تھے کوٹ چھوٹے تھے آ وجہ چیلنج پورا کرنے تھے، یہ چاہنا پہ میں کلے کہیں نہ مقابلہ کہیں مقابلہ کرنے تھے تھیں آ وجہ یہ تورے میں سامنے چاہنا پہ یہ گان گنو اگتے تھی ہو یار، ایک دو ترائے چار پانچ چھ این چھ سلنڈر یہ میں چاہنا پہ مونڈے تھے تو سا دیکھو کہیں میرا چیلنج پورا کرنے ہونے بعد جرا چاہ کے 5000 انعام سامنے۔